बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम अहबाब सिद्क़ व वफ़ा। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह सुब्हाना ताला की कुर्बतों को समेट रहे होंगे। आज का हमारा मौजू, जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर देख भी रहे हैं, कि हम बुरे और शैतानी ख्वाबों का शिकार क्यों होते हैं। जैसा कि आप और मैं, हम अपनी रूह को इनलाइट, बालिदा और साफ़ करने के प्रोसेस के ऊपर हैं, रोशन करने के प्रोसेस पर हैं, तो फिर भी इसके बावजूद हम बुरे और शैतानी ख्वाबों का शिकार क्यों होते हैं। क्या ऐसा तो नहीं कि जब हम रात को सोते हैं तो जो अल्लाह का नूर हमने दिन में इकट्ठा किया तो वो कुछ चुरा तो नहीं लेता, कि वो कहीं पर कोई गायब तो नहीं हो जाता, या उसके साथ कोई ऐसी गलत मामलात तो नहीं हो जाते कि जिसकी वजह से हम बुरे और शैतानी ख्वाबों का शिकार होते हैं। या जब हम सुबह सोकर उठते हैं तो हम उस फ्रेशनेस के साथ, हम उस नूर के साथ नहीं उठते जो हमने रात तक इकट्ठा किया था। तो इसके ऊपर आज इंशाअल्लाह ताला गुफ्तगू करने की सादत मिलेगी और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैज़ान ख़ास से ये मामलात आप अहबाब तक पहुँचाए जाएंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं रात और रूहानियत, यानी कि रूह और रात, इन दोनों का एक ख़ास ताल्लुक़ है। रूह के लिए सबसे जो अनसिक्योर जो टाइम है वो रात का है। जिस वक्त रूह को ख़तरा है वो वक्त रात है, कि रात के वक्त आपकी रूह बहुत ख़तरे में होती है। भला क्यों? अहबाब देखें, जो हमारे साथ अदर डायमेंशंस हैं, जैसे जिनमें शयातीन और जिन्नात जिन डायमेंशंस के अंदर रहते हैं, वो डार्कनेस, उनका ताल्लुक डार्कनेस यानी कि अंधेरे से है। वो जो डायमेंशंस हैं वो अंधेरे वाली डायमेंशंस हैं। तो जैसे ही हम रात के अंदर होते हैं तो वो उन डायमेंशंस के मामलात खुल जाते हैं और हमारी रूह बड़े ख़तरे में आ जाती है। हालांकि हमने रात तक, सुबह से लेकर रात तक बड़े अच्छे मामलात किए होते हैं, लेकिन अगर हम छोटी सी गलती कर देते हैं तो रात की इस डार्कनेस डायमेंशंस की वजह से उन डायमेंशंस में मौजूद जो मखलूक़ात हैं वो हमारी रूहानियत को चूस लेती हैं, चुरा लेती हैं, और नेगेटिविटी और जो नेगेटिव रेज हैं या नेगेटिव एनर्जी है वो हमारे अंदर इम्बेड कर देती हैं। जो उनकी नेगेटिव एनर्जी है वो हमारी रूह के अंदर आ जाती है। ये समझ लें, ये बड़ा अहम तरीन मामला है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग अल्लाह के कुर्ब तक नहीं पहुंच सकते। कि आप जब रात में सोते हैं ना, तो उन डायमेंशंस के मामलात, उनमें जो मखलूक़ात हैं, चाहे वो जिन्नात हैं, चाहे वो बदरूह हैं, चाहे वो शयातीन हैं, वो आपकी रूहानियत को चुरा लेते हैं। और उसकी वजह भी बताते हैं कि क्यों चुरा लेते हैं आखिर। भाई हालांकि चुराना तो नहीं चाहिए, वो हमने खुद अल्लाह का कुर्ब हासिल किया, अल्लाह का नूर हासिल किया, तो फिर आखिर वो क्यों चुरा लिया जाता है। अच्छा, यहाँ पर कुछ मादियत परस्ती जहन रखने वाले लोग जिस कहेंगे कि ये कहाँ से बातें आ गई। अहबाब में तमाम हर एक शख्स से मुखातिब हूँ। देखें, आप ना साइंस को ज़रा पढ़ें, साइंस के अब रिसर्च करें। हम लोग रिसर्च नहीं करते, हम सिर्फ बातों तक महदूद हैं। एक गिलास पानी लें, अपने कमरे में रखें, खुर्दबीन से उस पानी के अंदर देखें, उसके अंदर लामहदूद मखलूक़ात आपको नज़र आएंगी। इस फ़िज़ा में आप जिस जगह पे बैठ के अब ये बात सुन रहे हैं मेरी, तो आप क्या समझते हैं आपके कंधों के ऊपर फरिश्ते नहीं हैं? इट्स मीन के जो मलाकुती डायमेंशन है
जो फरिश्तों की डायमेंशन है, किंगडम ऑफ द लाइट है, वो भी तो इसी जगह पे खुली हुई है ना, उसका कनेक्शन आपके साथ इस्टेब्लिश है। इसीलिए तो करामन कातिबीन जो आपके साथ बैठे हैं, आपके अमाल मेरे अमाल लिख रहे हैं, तो वो डायमेंशन तो आपके साथ अटैच है हर लम्हे। दूसरा, शैतान भी तो यहीं मौजूद है। हम कहते नहीं कि शैतान ने वसवसा डाला, ये कर दिया, शैतान ने ये मामलात कर दिए, तो इट्स मीन कि वो डायमेंशन भी तो हमारे साथ है। लेकिन अहबाब, जो शैतान और ये जो जिन्नात है, इनके जो वार होते हैं ना, वो जिस लम्हे जिन वक्तों के अंदर ज़्यादा होते हैं ना, वो है वक्त रात। रात के वक्त हम बहुत अनसिक्योर होते हैं, क्योंकि हम उन डायमेंशंस के साथ अटैच हैं, और उन डायमेंशंस के साथ अटैच होने की वजह से हमारे ऊपर, अब अहबाब लोग करते क्या हैं, रात में बेवुज़ू सोना, बेवुज़ू सो गए, हालत जनाबत, जब इंसान के ऊपर गुस्ल फ़र्ज होता है, उस हालत में अपने उन आज़ाए मखसूसा के ऊपर जब आपकी खलाजत के मामलात होते हैं, उस हालत में आप सो गए, या आपने सारी रात गंदगी के मामलात देखे और आप सारी रात मोबाइल देखते रहे, गंदगी देखते रहे, बेवुज़ू सोए, रात में झूठ बोलकर सोए, किसी के साथ ज़्यादती करके सोए। अब आपने अपनी प्रोटेक्शन फील्ड उतार दी। आपने वो शायद मूवीज़ में भी देखा होगा, वो एक लोग होते हैं तो उनके ऊपर एक प्रोटेक्शन फील्ड होती है, वो किसी ख़ास एरिया में, जैसे रात होती है तो वो प्रोटेक्शन फील्ड ख़त्म होना शुरू हो जाती है और हम जो दूसरी मखलूक़ात हैं वो निकलना शुरू हो जाती हैं। इंग्लिश मूवीज़ के अंदर भी ये दिखाया जाता है। तो ये बिल्कुल वही कॉन्सेप्ट है। ये वो तो मादियत में वो चीज़ दिखा रहे हैं ना, लेकिन ये मादियत में नहीं, ये रूहानियत के अंदर है कि आपकी जब रूह रात के अंदर होती है तो उस वक्त वो बड़ी अनसिक्योर होती है, और इंसान जब सोता है बेवुज़ू हालत में, हालत जनाबत में, गंदगी के आलम में, आपने नमाज नहीं पढ़ी रात की, आपकी प्रोटेक्शन फील्ड उस टाइम कमज़ोर है, आप उस हालत में सो गए, अब जनाब आप दूसरी डायमेंशंस की जो मखलूक़ात हैं उनके लिए एक बड़ा आसान शिकार हैं। जिन हैं, बदरूएँ हैं, शयातीन हैं, वो तमाम के तमाम आपके जहन के अंदर वो सारे वसवसात डालेंगे जिनसे आपको बुरे और शैतानी ख्वाब आएंगे। अब आपकी रूह की परवाज़ दुरुस्त है ही नहीं, तो वो इसी दुनिया में घूमेगी और वो उसको घुमाएंगे जैसा चाहेंगे, क्योंकि आपके जो भी आज़ा हैं, वो जिनके मुतल्लिक मैंने कहा अग़ज़ाए मखसूसा, वो ऐसे हैं कि आप उनके अंदर से शयातीन आपके अंदर दाखिल हो जाते हैं, खून की तरह दौड़ते हैं, और फिर वो आपको बुरे और शैतानी को। अच्छा, इसके अलावा एक और हालत में भी है कि उल्टा सोना, यानी कि पेट के बल सोना। ये जितने भी मामलात मैंने लिखे ना अहबाब, बेवुज़ू सोना, हालत जनाबत के अंदर, गंदगी की हालत में उल्टा सोना, गंदगी देख कर सोना, नमाज को कज़ा करके सोना, ये तमाम चीज़ें आपकी अपने आप को अनसिक्योर कर देती हैं और आपका दरवाज़ा खोल देती हैं दूसरी डायमेंशन की मखलूक़ात के लिए, और वो फिर आपके जहन, आपके फ़हम, आपके वजूद के अंदर दाखिल होकर अपनी सारी गंदगी, अपनी नेगेटिव एनर्जी आपकी रूह में एंटर कर देते हैं, और आप सारी रात बड़े ही बेसकून सोते हैं, बुरे ख्वाब आते हैं और शैतानी ख्वाबों का सिलसिला शुरू हो जाता है, और सुबह आप जब उठते हैं तो इंतहाई फजूल सी थकावट की हालत में उठते हैं और आपको किसी काम करने को दिल नहीं चाह रहा होता। तो इस तमाम मामलात के पीछे ये वजह है जो मैंने आपके सामने एक्सप्लेन कर दी। ये साइंटिफिकली भी रीज़न है कि ऐसा ही है, ऐसे ही मामलात होते हैं आपके साथ, और आप वो नेगेटिव एनर्जी गेन कर लेते हैं। अच्छा, अब ख्वाब और रूहानियत का बड़ा ताल्लुक है। देखिए क्यों हमें हम अच्छे ख्वाबों की उस हकीकत तक क्यों नहीं पहुंच रहे। देखिए अहबाब, जब भी किसी इंसान की रूह यानी कि सोल इनलाइट हो जाती है, इनलाइटमेंट के प्रोसेस में पहुंच जाती है,
ٹھیک ہے. جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں نا ایک بڑا خوبصورت سبق دیتا ہے کہ بھائی آپ اگر چاہتے ہیں نا، کیونکہ ہمارے پاس ڈائمینشنز ہیں ڈفرینٹ، میں آپ کو پہلے بھی یہ بیان کر چکا ہوں، ہمارے پاس ڈائمینشنز ہوتی ہیں جن سے ہماری روح آگے ٹریول کرتی ہے. مالاکوت، جبروت، لاہوت، اشیاہوت، ہاہوت، etc. ٹھیک ہو گیا. یہ اب ہمارے پاس ڈفرینٹ ڈائمینشنز ہیں. احباب یہ سمجھیے گا، بڑا خاص اہم نقطہ میں یہاں پہ اب احباب کے سامنے کھولنے لگا ہوں. اس کو آپ نے بڑا غور و تدبر سے سمجھنا ہے. انشاءاللہ اس ویڈیو میں نا میں بھی آپ کو اس چیز کا اتنا زبردست حل بتاؤں گا، آپ کو طریقہ کار بتاؤں گا کہ آپ کی روحانیت عروج کو پہنچے گی انشاءاللہ. اگر آپ نے وہ عمل کر لیا تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں کس قدر بدلاؤ آ گیا. دیکھیں احباب، اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، جب اس ملاکوتی لباس کی اللہ تعالیٰ بات کرتا ہے، جس مخلوق کو اللہ نے ملاکوتی لباس ادا کیا ہے، جو فرشتے ہیں، اللہ ان کی صفت بیان کرتا ہے کہ ان کے اندر کون سی صفت ہے. یسبحون اللیل والنہار لا یفترون، کہ وہ تسبیح بیان کرتے ہیں لیل رات میں، والنہار صبح میں، اور اس میں غفلت نہیں کرتے. اب یہ جو لیل ہے نا، لفظ لیل، یہ ہے آخری پہر رات کا، یعنی کہ وقت تہجد یا اس سے تھوڑا سا پہلے آپ اٹھ جائیں. اور والنہار، نہار میں بالکل صبح فجر کا ٹائم. یہ دو وقت جو مل رہے ہیں نا، اگر آپ ان میں اٹھ گئے نا اور ان میں آپ نے اللہ کی تسبیح بیان کی، یعنی کہ آپ اٹھے اور آپ نے اپنے معاملات کو درست کیا، نماز پڑھی اور معاملات، پھر آپ کو اللہ ملاکوتی لباس عطا کرے گا. اور ملاکوتی لباس جس کو مل جائے گا اس کو احباب رات خواب میں فرشتوں سے فیض حاصل ہوگا. کہاں سے فیض حاصل ہوگا؟ فرشتوں سے. اس کو فرشتوں کے جہاں سے بڑی خوبصورت روحانیت کے معاملات ملیں گے. اگر اس نے اپنے اندر انلائٹمنٹ، اس کی روح اس قدر بالیدہ ہو گئی کہ وہ اس عالم ناسوت سے نکل کر ملاکوتی لباس، جتنی طاقت اس نے لے لی، اس کی روح کی اندر جو نور تھا وہ قائم رہا اور وہ فرشتوں کے نور کے برابر ہوا، اس کی روح اتنی لطیف ہوئی، اس کو فرشتوں سے فیض ملے گا. یہاں تک بات سمجھ آ گئی آپ احباب کو؟ اب اگلا سمجھیے. جیسے ہی پھر اور مزید آپ کے نور میں اضافہ ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ اعلیٰ و ارواح، انبیاء، صالحین، اولیاء، etc. ان کی جو ارواح ہیں، کیونکہ وہ عالم جبروت کے اندر ہیں، تو عالم جبروت اس میں آپ کو اس کا فیضان ملے گا اور آپ کو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے، اولیاء سے، خوابوں کے اندر ملاقاتیں، ان سے فیض ملنا شروع ہو جائے گا. اچھا، مجھے یہاں پہ ملاکوت کے لحاظ سے ایک بڑا خوبصورت شعر آ گیا سامنے کہ جب اس انگارہ خاکی میں ہوتا ہے یقین پیدا. یہ انگارہ خاکی، جب اس انگارہ خاکی میں ہوتا ہے یقین پیدا، تو کر لیتا ہے بالوں پر روح الامی پیدا. کہ بھائی حضرت جبرائیل علیہ السلام جیسے صفات اس میں آتی ہیں جب اس کی روح کی جو روشنی ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے. اچھا، پھر اس کے بعد جب آپ عالم لاہوت میں ہوتے ہیں تو اللہ کا خاص کرم اترتا ہے، خاص بڑے اسرار و رموز، یہ سارے عالم رویا میں، خوابوں میں آپ کے اوپر کھلنا شروع ہو جاتے ہیں. سبحان اللہ. پھر آپ جب عالم یاقوت میں پہنچتے ہیں تو یہاں پر حضور کی حقیقت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں سے پھر حضور کا بڑا خاص معاملہ شروع ہو جاتا ہے. آگے پھر ایسے ہی حضور سے چلتے ہوئے فنائیت کے معاملات ملنا شروع ہو جاتے ہیں. تو خواب اور روحانیت کا بہت ہی اہم ترین
آپس کے اندر ایک رشتہ ہے جس کو آپ کسی صورت نگلیکٹ نہیں کر سکتے، اور یہ بہت ہی اہم معاملہ ہے۔ اگر ہم نے اس کو نہیں سمجھا تو ہمارے معاملات اس قدر بہتر نہیں ہوتے۔ اچھا جی، اب اس کے بعد اگلے معاملات کو سمجھتے ہیں۔ اب یہاں تک ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ خواب اور روحانیت کا بڑا اہم تعلق ہے۔ احباب، یہ جو روشنی ہے نا، جو انسان کو اللہ نے صبح کا وقت دیا ہے، دیکھیں کہ اللہ نے کتنا بڑا کرم اتارا۔ اس روشنی کے ذریعے سے ہماری روح کس قدر بالیدہ ہوتی ہے، اللہ کا کتنا کرم اترتا ہے۔ اب ہم آرٹیفیشیلی رات کو بلب اور روشنی پیدا کرتے ہیں۔ میں اب یہاں آپ کے احباب کے سامنے ایک سائنٹیفیکل نقطہ رکھوں گا اور آپ بڑے حیران ہوں گے۔ یہ تجزیہ کیا گیا اہل علم کی طرف سے کہ پوری دنیا میں پورے سال میں جو روشنی پیدا کی جاتی ہے، اگر اس کا وزن کیا جائے تو 1/4 چھٹانک اس روشنی کا وزن پورے سال کا 1/4 چھٹانک بنتا ہے، اگر اس کا وزن آپ کریں، جو آپ کی پوری دنیا کے اندر روشنی پیدا کی جاتی ہے۔ اور اب آپ یہاں پر سبحان اللہ کہنے پہ مجبور ہو جائیں گے۔ اور سورج، اللہ کا سورج جو ہمیں یہ لائٹ پرووائڈ کر رہا ہے، جو ہمیں انلائٹمنٹ پرووائڈ کر رہا ہے، یہ صرف ایک دن میں، یہ تھا ایک سال، یہ صرف ایک دن میں جو یہ تھی ایک پج روشنی، ایک دن کے اندر جناب 4480 من روشنی پیدا کر رہا ہے۔ اللہ اکبر! ہمیں سورج صرف ایک دن میں 4480 من روشنی دیتا ہے، اور ہم جو پروڈیوس کر رہے ہیں روشنی، جو ہم رات میں جلاتے ہیں، رات میں ہم لائٹس آن کرتے ہیں، ان سے روشنیاں کرتے ہیں، اگر اس روشنی کا وزن کیا جائے پورے سال کا، پوری دنیا کا، 1/4 چھٹانک بنتا ہے، اور یہ ایک دن میں اللہ آپ کو 4480 من روشنی دے دیتا۔ اللہ اکبر! اہل علم لکھتے ہیں کہ اگر ایک ٹینس کا جو گراؤنڈ ہے، ٹینس کا گراؤنڈ، اس کے اندر جو روشنی پیدا کی جاتی ہے، اس کے اندر جو سورج کی روشنی پڑتی ہے نا، اگر اس کو آپ سٹور کر لیں تو 200 ہارس پاور کا ایک انجن آپ تا قیامت چلا سکتے ہیں۔ ایک ٹینس گراؤنڈ کے اندر آپ روشنی کو اگر سٹور کر لیں، اللہ پاک ہمیں اس قدر دے، ہم جو مسلمان ہیں جن کے لیے اللہ نے یہ ساری چیزیں رکھی ہوئی ہیں، ہمیں یہ ذہن، عقل، فہم دے کہ ہم اس لیول تک پہنچے کہ ہم سورج کی روشنی کو اگر سٹور کر سکیں، تو ایک ٹینس میدان سے 200 ہارس پاور کا انجن تا قیامت چلایا جا سکتا ہے۔ تو احباب، اللہ کا بہت بڑا کرم ہے جو اللہ دن میں اتارتا ہے، لیکن رات میں ہماری جو روح ہے وہ تھوڑا خطرے میں ہوتی ہے۔ اب اس روح کے معاملات کو بچانا کیسے ہے؟ احباب، آپ کو ایک چیز میں یہاں پہ بتا دیتا ہوں، آپ نے کرنا کیا ہے۔ جب آپ رات سونے لگیں گے، رات سونے سے پہلے آپ نے ایک تو وضو کرنا ہے، وضو کر کے کوئی بات نہیں کرنی۔ اب آپ نے جیسے وضو کیا، کوئی بات نہیں کرنی، خاموش رہنا ہے، نہیں کرنی۔ کس وقت تک؟ جب تک 2 نفل عطیات و وضو، جس کو ہم وضو کے 2 نفل آپ نے عطیات و وضو پڑھنے ہیں۔ وضو کیا، کوئی بات نہیں کی، اور آپ نے 2 نفل عطیات و وضو پڑھ لیے۔ اب اس سے کیا ہوگا؟ اس سے آپ کو پروٹیکشن فیلڈ مل جائے گی، ایک بہت اعلیٰ پروٹیکشن فیلڈ ملے گی، اور آپ سیکیور ہو جائیں گے۔ اب اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے جیسے ہی بستر پر جانا ہے، کوشش کریں، اگر آپ رات میں درود شریف پڑھتے ہیں، جیسے ہمیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے سلسلے سے یہ عطا کیا ہوا ہے کہ 300 دفعہ ہم درود خضری پڑھتے ہیں، آپ یہ پڑھ سکتے ہیں، ہم آپ اجازت دیتے ہیں کہ آپ یہ ضرور پڑھیں۔ اگر آپ یہ نہیں پڑھتے یا آپ پہلے سے درود پڑھ چکے ہیں، تو پھر آپ نے رات میں
وہ عمل کرنا ہے جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارک ہے. سورہ الفلق، ٹھیک ہے، سورہ الفلق، سورہ اخلاص اور سورۃ الناس. کل شریف جو 3 کل ہیں نا، قل اعوذ برب الفلق، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الناس، یہ 3 کل اول آخر درود شریف پڑھنے، بسم اللہ کے ساتھ پڑھ کے اپنے جسم پر ہاتھ پھیر کر سو جائیں. وضو کیا، کوئی بات نہیں کرنی، 2 نفل پڑھے، اس کے بعد یہ 3 صورتیں پڑھ کے اپنے اوپر ہاتھ پھیر کر سو جائیں. آپ کی روحانیت اس لیول تک چلی جائے گی کہ آپ کو اس یاقوت کے معاملات، اللہ کے لامکاں کے معاملات آپ کے اوپر کھلنا شروع ہو جائیں گے. یہ میں خود سے نہیں کہہ رہا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب معراج پر تشریف لے گئے، معراج مبارک پر، تو آپ نے واپسی پہ کیا فرمایا؟ اے بلال، تم کیا ایسا عمل کرتے ہو کہ میں نے تمہارے قدموں کی آواز لامکاں تک محسوس کی ہے. اللہ کے عرشوں پر تمہارے قدموں کی چھاپ، قدموں کی آواز مجھے آ رہی تھی. کون سا عمل کرتے ہو؟ تو حضرت بلال حبشی نے کیا فرمایا تھا؟ حضور، میں عطیات و وضو کے یہ 2 نفل پڑھتا ہوں. اللہ اکبر! اتنا بڑا یہ راز ہے. میں اب اس ساری باتوں کے بعد آپ کو سمجھاؤں کہ اصل میں یہ ہے کیا. کل کہہ دیجیے ان کنتم تحبون اللہ، یہ جو لوگ میری قربت کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، مقام محبوبیت کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، فاتبعونی، آپ کی پیروی کریں، آپ کی پیروی کریں. یحببکم اللہ، اللہ ان کے اوپر اپنا کرم اتار دے گا. تو یہی ہے وہ کرم. آپ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرتے ہیں تو پھر ہر کرم، ہر اللہ کا فضل آپ کی زندگی میں شامل حال ہو جاتا ہے. پھر سب دوبارہ سے یہ سمجھ لیجئے، وضو کے بعد کوئی بات نہیں کرنی، فوراً سے 2 نفل پڑھنے ہیں، اس کے بعد درود پڑھیں آپ کی مرضی، ورنہ یہ اول آخر درود سورہ فلق، سورہ اخلاص، سورہ ناس یہ پڑھ کے اپنے اوپر ہاتھ پھیر کر سو جائیں. اللہ آپ کو وہ چیزیں انشاءاللہ دکھائے گا اور آپ کا باطن اس قدر وسیع کرے گا کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے اور میرے حال پر رحم فرمائے. اچھی بات کو سن کر دوسروں تک پہنچا دینا بہترین صدقہ جاری ہے. السلام علیکم.